لوگ اپنا ہاتھ یوں نکل لیتے ہیں بھائی سب تیاری کر لیجئے آپ سب کو بہت بہت دھنیواد مضبوطی سے ارادہ بنا کر کے ایک چنگ میں کودنے کا کام کرنا ہے آپ نے سنگ بنا لیا تو میں چاہے احتیاط کرتا ہوں یہ سرکار گھومنے کے بنائے گی تمہاری پرانی پینشن باہر ہوگی ان شبدوں کے ساتھ آپ سب کو میں بہت دھنیواد دینا چاہتا ہوں